وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری کا ٹویٹ میں کہنا ہے کہ کل جو مسلم لیگ نون نے کیا وہ تو ان کا معمول ہے، مسلم لیگ نون نے کچھ نہیں سیکھا۔ آپ کو اس وقت ہم ٹویٹ فواد چودھری کا دکھا بھی رہے ہیں جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کل جو کچھ کیا مسلم لیگ نون نے یہ ان کا معمول ہے، مسلم لیگ نون نے کچھ نہیں سیکھا۔